نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اسٹیج پر رونق افروز علماء کرام مشائخ اعظام بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین میری ماں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے سب سے پہلے انتہائی خلوص و محبت کے ساتھ گنبد خضرہ کی جانب لو لگا کر بھیک دینے والے آقا غریبوں کے داتا حضور پرنور سرکار مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود شریف کا نذر پیش کریں پڑھے با آواز بلند اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کیا بتاؤں کیا ہے رتبہ اولیاء اللہ کا کیا بتاؤں کیا ہے رتبہ اولیاء اللہ کا ہے ملائک میں بھی چرچا اولیاء اللہ کا ہے ملائک میں بھی چرچا اولیاء اللہ کا آنے واحد میں بدل دے زندگی کا پیچ و خم آنے واحد میں بدل دے زندگی کا پیچ و خم ہے نرالی شان رتبہ اولیاء اللہ کا ہے نرالی شان رتبہ اولیاء اللہ کا دست قدرت پہ ہے مظہر نائی بینے مصطفیٰ دست قدرت پہ ہے مظہر نائی بینے مصطفیٰ ہے نبی سے پیارا رشتہ اولیاء اللہ کا ہے نبی سے پیارا رشتہ اولیاء اللہ کا ایک پیالے میں انا ساگر کا پانی بھر دیا ایک پیالے میں انا ساگر کا پانی بھر دیا دیکھ نجدی کیا ہے رتبہ اولیاء اللہ کا دیکھ نجدی کیا ہے رتبہ اولیاء اللہ کا دیوبندی اور وہابی کو بھگانے کے لیے دیوبندی اور وہابی کو بھگانے کے لیے زور سے نعرہ لگانا اولیاء اللہ کا زور سے نعرہ لگانا اولیاء اللہ کا آپ لوگ ایک مرتبہ درود شریف کا نذر پیش کریں پڑھے با آواز بلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرے عزیز میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن عظیم کی ایک بہت ہی مشہور و معروف آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی غم اس لیے کہ جو خدا سے ڈرتا ہے اس کے دل میں کسی کا خوف نہیں رہتا وہ بے خوف ہو جاتا ہے اور آپ نے دیکھا ہوگا یا سنا ہوگا کہ جس کا دل خوف خدا سے خالی ہوتا ہے وہ دنیا کی ادنا طاقت سے بھی کانپتا اور لرزتا رہتا ہے دنیا کی کمتر چیزوں سے بھی ڈرتا رہتا ہے تو معلوم ہوا کہ خوف خدا سب سے بڑی طاقت ہے خوف خدا عظیم ہتھیار ہے میرے عزیز پروردگار عالم نے اپنے بندوں کو نماز روزہ زکات اور حج کا حکم فرمایا ہے نماز کا حکم دیا تو فرمایا واقیم الصلاۃ یعنی نماز قائم رکھو روزے کا حکم دیا تو فرمایا یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام اے ایمان والو تم پر روزے فرض کیے گئے زکات کا حکم دیا تو فرمایا وآتوا الزکاۃ مال کی زکات خوب ادا کرو حج کا حکم دیا تو فرمایا
فرمایا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اور اللہ کے لیے بندوں پر اس گھر کا حج کرنا ہے جو تک چل سکے. میرے عزیز, مگر غور کرنے کا مقام یہ ہے, سوچنے کی چیز یہ ہے کہ نماز کا ذکر فرمایا تو آپ پہ تنبیہ نہیں لایا, روزے کا ذکر فرمایا تو آپ پہ تنبیہ نہیں لایا, زکات کا ذکر فرمایا تو آپ پہ تنبیہ نہیں لایا, حج کا ذکر فرمایا تو آپ پہ تنبیہ نہیں لایا, لیکن جب اولیاء کرام کا تذکرہ فرمایا تو اللہ حج پہ تنبیہ اور انہ حج پہ تاکید کا ذکر فرمایا. تو میں سوچنے لگا اور غور کرنے لگا, آخر اس پہ بات کیا ہے, اس میں کون سا راز پنہاں ہے, اس میں حکمت کیا ہے. تو سمجھ میں آیا کہ اولیاء اللہ کے ذکر میں حج پہ تنبیہ لانے کی وجہ یہ ہے کہ اللہ عالم الغیب و شہادہ ہے, وہ غیب کا جاننے والا ہے. اللہ کو معلوم ہے کہ آخر زمانے میں کچھ لوگ ایسے پیدا ہوں گے, کچھ لوگ ایسے جنم لیں گے جو نماز کا انکار تو نہ کریں گے, روزے کا انکار تو نہ کریں گے, حج و زکات کا انکار تو نہ کریں گے, نماز صرف پڑھیں گے کہ اپنی پیشانی بھکالی کر لیں گے, روزے پر روزہ رکھیں گے, مال کی زکات خوب ادا کریں گے, حج پر حج کریں گے, ان صحیح عبادتوں کی عظمت کا اہمیت کا انکار تو نہ کریں گے, لیکن جب میرے محبوب بندوں کا ذکر آئے گا, جب اولیاء کرام کا تذکرہ آئے گا تو ان کے فضائل و کمالات کا انکار کریں گے, ان کی طاقتوں کا انکار کریں گے, ان کے کشف و کرامات کا انکار کریں گے. اس لیے اللہ نے جب اپنے ولیوں کا ذکر فرمایا, اپنے پیاروں کا ذکر فرمایا, اپنے محبوب بندوں کا ذکر فرمایا تو فرمایا خبردار, ہوشیار, بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی غم. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے حیدری, فیضان مجاہد دورہ, فیضان اعلی حضرت اشرفی, جانشین غازی دورہ, نعرے تکبیر, نعرے. آیت مذکورہ میں غور کیجئے, اللہ تعالیٰ نے لفظ اولیاء اللہ سے پہلے حرف تنبیہ کا ذکر فرمایا, حرف تنبیہ لایا, ارشاد ربانی ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. آیت کریمہ میں لفظ اللہ حرف تنبیہ ہے, اسی طرح انہ بھی حرف تاکید ہے, گویا کہ اللہ تعالیٰ نے اولیاء اللہ سے پہلے حرف تنبیہ کا ذکر فرما کر لوگوں ہوشیار کر دیا کہ اے لوگوں, یہ ہمارے دوست ہیں, یہ ہمارے ولی ہیں, یہ ہمارے محبوب ہیں, ان کے فضائل و کمالات کا انکار نہ کرنا, ان کی طاقت و قوت کا انکار نہ کرنا, کیونکہ ان میں جو بھی خوبیاں دیکھ رہے ہو, ان میں جو بھی کمالات دیکھ رہے ہو, ان میں جو فضائل و کرامات دیکھ رہے ہو, ان میں جو بھی طاقت و قوت دیکھ رہے ہو, یہ سب کچھ میرا عطا کیا ہوا ہے. الا ان اولیاء خبردار, بے شک اللہ کے ولیوں کو نہ کوئی خوف ہے اور نہ کوئی غم. آپ لوگ ایک مرتبہ درود شریف پر نظر پیش کریں, پڑھیں با آواز اللہ صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے عزیز, آیت مذکورہ کے مطابق انہیں اللہ کے محبوب بندوں میں سے بزرگ قدر کبرا تاریخ و سلطنت غوث العالم حبیب افغانی میر او عقب الدین سید سلطان اشرف جہانگیر زمرانی رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کی بارگاہ میں ہر وقت سینکڑوں زائرین کی بھیڑ لگی رہتی ہے, بالخصوص آپ سے زیادہ لوگوں کے لیے آپ کا دربار عالیہ شفا خانہ بنا ہوا ہے, ہزاروں مریض لائے جاتے ہیں اور الحمدللہ شفا یاب ہو کر واپس جاتے ہیں. حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سمنان رضی اللہ تعالی عنہ باقید اور باقرامت بزرگ گزرے ہیں, آپ تخت سمنہ کو چھوڑ کر تبلیغ اسلام کے خاطر ہندوستان تشریف لائے اور لاکھوں کفاروں مشرکین کو آپ نے داخل اسلام کیا اور نامرادوں کی مرادیں پوری کی. میرے عزیز,
آئیے میں مخدوم اشرف جہانگیر سنائے رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک عظیم کرامت پیش کروں تاکہ آپ کا ایمان تازہ ہو جائے اور آپ کے دلوں میں اولیاء اللہ کی محبت راسخ ہو جائے اور معلوم ہو جائے کہ اللہ تعالی نے اپنے ان محبوب بندوں کو کتنی عظیم طاقت و قوت سے نواز رکھا ہے. حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سنائے رضی اللہ تعالی عنہ جب احمد آباد گجرات میں تشریف فرما تھے تو آپ کے چند مریدین تفریحاً سیر کو گئے. راستے میں ان لوگوں نے ایک بت خانے کو دیکھا جہاں بڑی بڑی خوبصورت اور حسین تصویریں لگی ہوئی تھیں. اسی بت خانے میں ایک عورت کی تصویر نظر آئی جو پتھر کی تراشی ہوئی تھی اور بڑی ہی حسین و جمیل تھی. آپ کا ایک مرید اسے دیکھتے ہی ہزار جان سے اس پر عاشق ہو گیا, خود کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہنے لگا چل اٹھ. حضرت یاران قحبت نے نصیحت کی لیکن ان پر کچھ اثر نہ ہوا. میرے عزیز عشق نے جب اپنا اثر دکھایا صبر و قرار ہوش و حواش شرم و حیا سب سے کنارہ کش کر دیا. چند روز میں آپ و دانا اور بدے ناظرین کا ہاتھ پکڑے ہوئے کھڑا رہا یہاں تک کہ اسی حالت میں عرصہ گزر گیا. حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سنائے رضی اللہ تعالی عنہ کی خدمت میں ان کی حالت عرض کی گئی. حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سنائے رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ٹھیک ہے میں خود جاؤں گا اور دیکھوں گا. جب آپ تشریف لے گئے تو آپ کے ہمراہ بہت سے لوگ چلے. جب آپ کی نظر اس مرید عاشق پر پڑی جو عجیب حالت بے خودی میں کھڑا تھا آپ نے اسے دیکھا اور فرمایا کسی آدمی پر ایسی مصیبت اور صدمہ عشق نہ ہو. مرید کی یہ حالت دیکھ کر حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سنائے رضی اللہ تعالی عنہ رو پڑے اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں کیا خوب ہوتا کہ اگر اس بھولے ناظرین میں روح سما جاتی اور زندہ ہو جاتی. رجمع میں جتنے لوگ تھے سب نے بلند آواز سے کہا نعرہ تکبیر بلند کی. پھر حضرت مخدوم اشرف جہانگیر سنائے رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے اس مرید کا نکاح اس بھولے ناظرین سے کر دیا اور ولایت گجرات ان کے سپرد کر کے وہیں ٹھہرا دیا. پھر اس بھولے ناظرین سے اولاد بھی پیدا ہوئی. اس پر ہم شبیہ غوث اعظم حضور اعلی حضرت اشرفی میاں فرماتے ہیں جہاں میں ہے بڑا شہرا ولایت ہو تو ایسی ہو. جہاں میں ہے بڑا شہرا ولایت ہو تو ایسی ہو. ملایا حق سے لاکھوں کو ہدایت ہو تو ایسی ہو. ملایا حق سے لاکھوں کو ہدایت ہو تو ایسی ہو. شہِ سمنہ کے پہلے پھر ہوئے کونین کے سرور. شہِ سمنہ کے پہلے پھر ہوئے کونین کے سرور. ہدایت ہو تو ایسی ہو. نہایت ہو تو ایسی ہو. نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے حیدری فیضان مخدوم سمنہ فیضان اعلی حضرت اشرفی فیضان مجاہد دورہ جانشین غازی دورہ نعرے تکبیر نعرے ہدایت ہو تو ایسی ہو. نہایت ہو تو ایسی ہو. جہاں جس نے مدد چاہی وہیں مشکل ہوئی آسان. جہاں جس نے مدد چاہی وہیں مشکل ہوئی آسان. غلاموں پر جو آقا کی عنایت ہو تو ایسی ہو. غلاموں پر جو آقا کی عنایت ہو تو ایسی ہو. مریدوں کی قیامت میں رہائی نار دوزخ سے. مریدوں کی قیامت میں رہائی نار دوزخ سے. کریں گے اشرف سنہ حمایت ہو تو ایسی ہو. کریں گے اشرف سنہ حمایت ہو تو ایسی ہو. تمہارے حسن کا قصہ کوئی عشاق سے پوچھے. تمہارے حسن کا قصہ کوئی عشاق سے پوچھے. تڑپ جاتا ہے دل سن کر حکایت ہو تو ایسی ہو. تڑپ جاتا ہے دل سن کر حکایت ہو تو ایسی ہو. شہِ سمنہ کی مدحت سے نوید مغفرت پائی. شہِ سمنہ کی مدحت سے نوید مغفرت پائی. سخن کی اشرفی خستہ دعایت ہو تو ایسی ہو. سخن کی اشرفی خستہ دعایت ہو تو ایسی ہو. وما علینا رب السلام علیکم و تعالی برکاتہ. میرے عزیز میں جاتے جاتے حضور مجاہد دورہ کانفرنس کے اسٹیج سے آپ تمام حضرات کو حضور مجاہد دورہ کا ایک لکھا ہوا کلام پیش کرنا چاہتا
चाहता हूँ आप लोग एक मरतबा दुरूद शरीफ पर अज़ाना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम सलातो व सलाम अलैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कौन कहता है कि लफ्जों का खजीना लिख दो, कौन कहता है कि लफ्जों का खजीना लिख दो, दिल की तख्ती पे मेरे लफ्ज मदीना लिख दो, मेरे लफ्ज मदीना लिख दो। मौत आ जाए अगर गुम्बदे खजरा के करीब, मौत आ जाए अगर गुम्बदे खजरा के करीब, ऐसे मरने को तारीख में जीना लिख दो, मरने को तारीख में जीना लिख दो। मुझको अंबर को मिलती है जहाँ से खुशबू, मुझको अंबर को मिलती है जहाँ से खुशबू, सबके हिस्से में उसे गुल का पसीना लिख दो, सबके हिस्से में उसे गुल का पसीना लिख दो। जिसकी तकरीर से तौहीन रिसालत हुए, जिसकी तकरीर से तौहीन रिसालत हुए, ऐसे गद्दार को लफ्जों में कमी ना लिख दो, ऐसे गद्दार को लफ्जों में कमी ना लिख दो। बस यही एक तमन्ना है मुजफ्फर की तेरे, बस यही एक तमन्ना है मुजफ्फर की तेरे, इसकी तकदीर में तैबाही में मरना लिख दो, तकदीर में तैबाही में मरना लिख दो। अस्सलाम वालेकुम। वाह।